بسم الله الرحمن الرحيم. عن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أعرابي فقال: جهدت الأنفس وجاع الأيال ونهكت الأموال وهلكت الأنعام، فاستسق الله لنا فإنا نستشفع بك على الله ونستشفع بالله عليك. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: سبحان الله سبحان الله، فما زال يصبح حتى عرف ذلك في وجوه أصحابه. ثم قال: ويحك، إنه لا يستشفع بالله على أحد من خلقه، شأن الله أعظم من ذلك. رواه أبو داود. حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی آیا اور عرض کیا: حضور، لوگ پریشان ہیں، اہل و عیال بھوکے ہیں، مال ختم ہو گیا، جانور مر گئے، آپ اللہ سے ہمارے لیے بارش کی دعا فرمائیے، ہم آپ سے اللہ کے دربار میں سفارش کی درخواست کرتے ہیں اور اللہ سے آپ کے دربار میں سفارش چاہتے ہیں. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی پاکی و بزرگی بیان کرنے لگے اور برابر سبحان اللہ سبحان اللہ فرماتے رہے، یہاں تک کہ اس کا اثر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے چہرے پر ظاہر ہونے لگا. پھر آپ نے فرمایا: تمہارا برا ہو، تم کو سمجھنا چاہیے اللہ کی مخلوق میں سے کسی کے لیے اللہ سے سفارش نہیں چاہی جا سکتی ہے، اللہ کی شان اس سے بھی بہت بلند بالا ہے.